حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے شہر نینوا کے باشندوں کی ہدایت کے لیے رسول بنا کر بھیجا تھا نینوا یہ موصل کے علاقہ کا ایک بڑا شہر تھا یہاں کے لوگ بت پرستی کرتے تھے اور و شرک وغیرہ بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا تھے حضرت یونس علیہ السلام نے ان لوگوں کو ایمان لانے اور بت پرستی چھوڑنے کا حکم دیا مگر ان لوگوں نے اپنی سرکشی کی وجہ سے اللہ کے رسول کو چٹلا دیا اور ایمان لانے سے انکار کر دیا حضرت یونس علیہ السلام نے انہیں خبر دی کہ تم لوگوں پر انقریب عذاب آنے والا ہے یہ سن کر شہر کے لوگوں نے آپس میں یہ مشورہ کیا کہ حضرت یونس علیہ السلام نے کبھی کوئی جھوٹ بات نہیں کی ہے اس لیے یہ دیکھو کہ اگر وہ رات کو اس شہر میں رہیں جب تو سمجھ لو کہ کوئی خطرہ نہیں ہے اور اگر انہوں نے اس شہر میں رات نہ گزاری تو یقین کر لینا چاہیے کہ ضرور عذاب آئے گا رات کو لوگوں نے یہ دیکھا کہ حضرت یونس علیہ السلام شہر سے باہر تشریف لے گئے اور واقعی صبح ہوتے ہی عذاب کے آثار نظر آنے لگے کہ چاروں طرف سے کالی بدلیاں نمودار ہوئیں اور ہر طرف سے دھواں اٹھا شہر پر چھا گیا یہ منظر دیکھ کر شہر کے باشندوں کو یقین ہو گیا کہ عذاب آنے ہی والا ہے تو لوگوں کو حضرت یونس علیہ السلام کی تلاش و جستجو ہوئی مگر وہ دور دور تک کہیں نظر نہیں آئے اب شہر والوں کو اور زیادہ خطرہ اور اندیشہ ہو گیا چنانچہ شہر کے تمام لوگ خوف خداوندی سے ڈر کر کام اٹھے اور سب کے سب عورتوں بچوں بلکہ اپنے مویشیوں کو ساتھ لے کر اور پھٹے پرانے کپڑے پہن کر روتے ہوئے جنگل میں نکل گئے اور رو رو کر سد کے دل سے حضرت یونس علیہ السلام پر ایمان لانے کا اقرار و اعلان کرنے لگے شوہر بیوی بی سے اور مائیں بچوں سے الگ ہو کر سب کے سب توبہ اور استغفار میں مشغول ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر گریا ازاری شروع کر دی جو مظالم آپس میں ہوتے تھے ایک دوسرے سے معاف کرانے لگے اور جتنی حق تلفیاں ہوئی تھیں سب کی آپس میں معافی تلافی کرنے لگے غرض سچی توبہ کر کے خدا سے یہ عہد کر لیا کہ حضرت یونس علیہ السلام جو کچھ خدا کا پیغام لائے ہیں ہم ان پر صدقے دل سے ایمان لائے اور اللہ تعالیٰ کو شہر والوں کی بے قراری اور مخلصانہ گری زاری پر رحم آ گیا اور عذاب اٹھا لیا گیا اچانک دھواں اور عذاب کی بدلیاں رفع ہو گئیں اور تمام لوگ پھر شہر میں آ کر امن و چین کے ساتھ رہنے لگے اس واقعہ کو ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک برک نے قرآن مجید میں یوں ارشاد فرمایا ترجمہ تو ہوئی ہوگی نہ کوئی بستی کہ ایمان لاتی تو ایمان کام آتا ہاں یونس کی قوم جب وہ ایمان لائے تو ہم نے ان سے رسوائی کا عذاب دنیا کی زندگی میں ہٹا دیا اور ایک وقت تک انہیں فائدہ اٹھانے کا موقع دے دیا سورہ یونس رکو نمبر دس پارہ نمبر گیارہ مطلب یہ ہے کہ جب کسی قوم پر عذاب آ جاتا ہے تو عذاب آ جانے کے بعد ایمان لانا مفید نہیں ہوتا مگر حضرت یونس علیہ السلام کی قوم پر عذاب کی بدلیاں آ جانے کے بعد بھی جب وہ لوگ ایمان لائے تو ان سے عذاب ہٹا لیا گیا عذاب ٹلنے کی دعا تبرانی شریف کی روایت ہے کہ شہر نینوا پر جب عذاب کے اثار ظاہر ہونے لگے اور حضرت یونس علیہ السلام باوجود تلاش و جستجو کے لوگوں کو نہیں ملے تو شہر والے گھبرا کر اپنے ایک عالم کے پاس پہنچ گئے جو صاحب ایمان اور شیخ وقت تھے اور ان سے فریاد کرنے لگے تو انہوں نے حکم دیا کہ تم لوگ یہ وظیفہ پڑھ کر دعا مانگو لا ویا مئتا و یا چنانچہ لوگوں نے یہ پڑھ کر دعا مانگی تو عذاب ٹل گیا لیکن مشہور محدث اور صاحب کرامت فلی حضرت فضیل بن عیاز علیہ رحمہ کا قول ہے کہ شہر نینما کا عذاب جس دعا کی برکت سے دفع ہوا وہ دعا یہ تھی اللہم انا ذنوبنا قد عظمت و جلت و انت عظم و اجلو ففل بنا ما انت اہلوہ ولا تفعل بنا ما نہنوہ اہلوہ عذابِ احلو الٰہی ٹل جانے کے بعد جب حضرت یونس علیہ السلام شہر کے قریب آئے تو آپ علیہ السلام نے شہر میں عذاب کا کوئی اثر نہیں دیکھا لوگوں نے عرض کیا کہ آپ اپنی قوم میں تشریف لے جائیے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کس طرح اپنی قوم میں جا سکتا ہوں میں تو ان لوگوں کو عذاب کی خبر دے کر شہر سے نکل گیا تھا مگر عذاب نہیں آیا تو اب وہ لوگ مجھے جھوٹا سمجھ کر قتل کر دیں گے آپ یہ فرما کر اور غصہ میں بھر کر شہر سے پلٹ آئے اور ایک کشتی میں سوار ہو گئے یہ کشتی جب بیچ سمندر میں پہنچی تو کھڑی ہو گئی وہاں کے لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ وہی کشتی سمندر میں کھڑی ہو جایا کرتی ہے جس کشتی میں کوئی بھاگا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے چنانچہ کشتی والوں نے قرآن نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام کا قرآن نکلا تو کشتی والوں نے آپ علیہ السلام کو سمندر میں پھینک دیا اور کشتی لے کر روانہ ہو گئے فوراً ہی ایک مچھلی آپ کو نگل گئی اور مچھلی کے پیٹ میں جہاں بالکل اندھیرا تھا آپ مقیم ہو گئے مگر اسی حالت میں آپ علیہ السلام نے آیتِ کریمہ یعنی لا الہ الا انت سبحانك صبح کنت من الظالمین اس کا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا تو اس کی برکت سے اللہ تبرک و تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو اس اندھیری کوٹری سے نجات دی اور مچھلی نے کنارے پر آ کر آپ کو اگل دیا اس وقت آپ بہت ہی نحیف و کمزور ہو چکے تھے خدا کی شان کہ اس جگہ کدو کی ایک بیل اگ گئی اور آپ علیہ السلام اس کے سایہ میں آرام کرتے رہے پھر جب آپ علیہ السلام میں کچھ توانائی آ گئی تو آپ اپنی قوم میں تشریف لائے اور سب لوگ انتہائی محبت و احترام کے ساتھ پیش آ کر آپ علیہ السلام پر ایمان لائے حضرت یونس علیہ السلام کے اس واقعہ کو قرآن کریم نے ان لفظوں میں بیان فرمایا اور بے شک یونس پیغمبروں میں سے ہیں جب کہ وہ بھری کشتی کی طرف نکل گئے تو کرا ڈالا تو وہ دریا میں دھکیل دیے گئے پھر انہیں مچھلی نے نکل لیا اور وہ اپنے آپ کو ملامت کرتے تھے تو اگر وہ تسبیح کرنے والے نہ ہوتے تو ضرور اس کے پیٹ میں رہتے جس دن تک لوگ اٹھائے جائیں گے پھر ہم نے انہیں میدان میں ڈال دیا اور وہ بیمار تھے اور ہم نے اس پر کدو کا پیڑ اگایا اور ہم نے ان کو ایک لاکھ آدمیوں کی طرف بلکہ کچھ زیادہ کی طرف بھیجا تو وہ ایمان لائے پھر ہم نے انہیں ایک وقت تک فائدہ اٹھانے کا موقع دیا سورہ صافات رکو نمبر پانچ پارہ نمبر تیئیس درس ہدایت نینما والوں کی سرگزشت سے یہ سبق ملتا ہے کہ جب کسی قوم پر کوئی بلا عذاب بن کر نازل ہو تو اس بلا سے نجات پانے کا یہی طریقہ ہے کہ لوگوں کو توبہ استغار میں مشغول ہو کر دعائیں مانگنی چاہیے تو امید ہے کہ بندوں کی بے قراری اور ان کی گریا ازاری پر ارحم الراحمین رحم فرما کر بلاؤں کے عذاب کو دفع فرما دے گا نمبر دو حضرت یونس علیہ السلام کی دل تہلا دینے والی مصیبت اور مشکلات سے یہ ہدایت ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو کس کس طرح امتحان میں ڈالتا ہے لیکن جب بندے امتحان میں پڑھ کر صبر و استقامت کا دامن نہیں چھوڑتے اور عین بلاؤں کے طوفان میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد سے غافل نہیں ہوتے تو الحم الرحمین اپنے بندوں کی نجات کا غیب سے ایسا انتظام فرما دیتا ہے کہ کوئی اس کو سوچ بھی نہیں سکتا غور کیجئے کہ حضرت یونس علیہ السلام کو جب کشتی والوں نے سمندر میں پھینک دیا تو ان کی زندگی اور سلامتی کا کون سا ذریعہ باقی رہ گیا تھا پھر انہیں مچھلی نے نکل لیا تو اب بھلا ان کی حیات کا کون سا سہارا رہ گیا تھا مگر اسی حالت میں آپ نے جب آیت کریمہ کا وظیفہ پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں مچھلی کے پیٹ میں بھی زندہ سلامت رکھا اور پھر مچھلی کے پیٹ سے انہیں ایک میدان میں پہنچا دیا اور پھر انہیں تندرستی اور سلامتی کے ساتھ ان کی قوم اور وطن میں پہنچا دیا اور ان کی تبلیغ کی بدولت ایک لاکھ سے زائد آدمیوں کو ہدایت مل گئی سبحان اللہ